ٹول ٹی وی بلوچستان پر سنسنی خیز، دلچسپ، مزاحیہ، نئے غزل، سیاسی انٹرویوز، بلوچستان کے تاریخی مقامات اور سائل وسائل پر ڈاکومنٹری دیکھنے کے لیے ہمارا چینل یوٹیوب پر ضرور سبسکرائب کریں۔ اور ہاں، ویڈیو دیکھنے سے پہلے سیٹ میں گھنٹی کے نشان پر ضرور انگوٹا لگائیں۔ فارسی میں ایک کہاوت ہے کہ اصل خطا نداری کم اصل وفا نداری۔ ایک گلاس پانی کے لیے ایک سال کا وفا، یہ کہاوتیں دو دن پہلے پاکستان اور افغانستان کے میچ پر بالکل فٹ ہوتے ہیں۔ جس طرح کل افغانیوں نے اسٹیڈیم میں گھس کر ہمارے کھلاڑیوں پر حملہ کرنے کی کوشش، یا اسٹیڈیم کے باہر پاکستان کے شرٹ پہنے ہوئے تماشائیوں کو مارا، یہ سب کچھ دنیا نے دیکھ لیا۔ پاکستان میں پیدا ہونے والے بچے کھا پی کے بڑا ہو کر آج پاکستانیوں کو مار رہے ہیں۔ قصور ان لوگوں کا نہیں، قصور ہم لوگوں کا ہے، کیونکہ چار دن پہلے پاکستان میں آباد لگ بھگ 50 لاکھ سے زیادہ افغان مہاجرین کو پاکستان میں دوبارہ رہنے کے لیے ایک سال کا توسیع دیا گیا۔ کل پرسوں کے میچ میں جو ہمارے ساتھ ہوا، یہ ایک سال توسیع دینے کا صلہ ہے۔ بہت افسوس ہوتا ہے یہ دیکھ کر، صرف سوشل میڈیا پر ہم لوگ نمک آرام کا نعرہ اور پوسٹ جاری کر رہے ہیں، عملی طور پر کچھ نہیں۔ روڈ پر ہم لوگ نکل نہیں سکتے تو بلوچستان کے معزز سردار ایم این اے سردار اختر جان مینگل کے ساتھ دے سکتے ہیں، کیونکہ پاکستان میں پہلا شخص سردار اختر جان مینگل ہے جو افغانیوں کی وطن واپسی کے لیے دن رات کوشش کر رہے ہیں۔ 6 نکات میں افغان مہاجرین کی انخلاء شامل ہے۔ مہمان نوازی اور ثواب کمانے کے شوق میں ہمیں کلاشنکوف اور نوجوانوں کے مستقبل کو تباہ کرنے کے لیے منشیات مل گئے۔ پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ خدا کے لیے زیادہ مہمان نواز مت بنے، اب وقت آ چکا ہے کہ افغان مہاجرین کی وطن واپسی کے لیے ایک بھرپور تحریک چلانے کی سخت ضرورت ہے۔ اب ہمیں نسل پرستی، زبان اور پارٹی پرستی سے نکل کر ایک پاکستانی ہو کر میدان میں نکل کر اپنے موجودہ حکومت کو اتنا مجبور کرے کہ وہ ایک سال کی توسیع ختم کر کے افغان مہاجرین کی وطن واپسی کا آرڈر جاری کرے۔ ابھی نہیں تو کبھی نہیں۔